अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सेहत और लंबी उम्र दे और कभी किसी का मोहताज ना करे। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक कहानियाँ हॉरर स्टोरीज विद वहाब। चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सलीम है। ये वाक़या तब का है जब मैंने अपना ज़ाती घर लिया था। मैं अपने वालिदैन के घर के अलावा भी अपना एक ज़ाती घर लेना चाहता था और वो घर मैंने ले भी लिया। उस घर की नई चीज़ें लेने के लिए मैं काफ़ी ऑनलाइन ऐप्स यूज़ कर रहा था। मुझे एक नया फ्लैट मिल चुका था, लेकिन अभी भी ज़्यादा वक्त वालिदैन के घर में गुजार रहा था क्योंकि नए घर की अभी चीज़ें मुकम्मल नहीं हुई थी। उसमें काफ़ी हद तक फर्नीचर और रहने के लिए जो आम चीज़ें चाहिए होती हैं वो अभी मौजूद नहीं थी। एक दिन मुझे ऑनलाइन एक सस्ती और अच्छी दिखने वाली अलमारी मिली जो मेरे नए फर्नीचर से मैच करती थी। मैंने फ़ौरन उस आदमी को मैसेज किया जिसने वो अलमारी लगाई हुई थी। उस आदमी का नाम साजिद था। वो बहुत तेज़ जवाब दे रहा था और हमने रात के वक्त ही उसके घर के बाहर मिलने का प्लान किया। ये एक सुनसान गली थी जो एक छोटी सी पार्क के करीब थी। उसने कहा कि वो 10 बजे तक काम कर रहा होता है और 10 बजे के बाद ही फ्री होता है, इसलिए सिर्फ रात के 10 बजे के बाद मिल सकता है। ये मेरे लिए ठीक था क्योंकि हफ्ते भर से मैं नाइट शिफ्ट पर नहीं जा रहा था। मैं बस डे लाइट में काम करके आ जाता था। हमने 10:30 पे मिलने का फ़ैसला किया, लेकिन मैं थोड़ा पहले यानी तकरीबन 10-15 या शायद इससे भी पहले वहाँ पहुँच गया। रात बहुत ज़्यादा धुंध भरी थी, इतनी कि मुझे ये भी नहीं पता चल रहा था कि गली में कोई और गाड़ी पार्क है या नहीं। जब मैंने अपनी गाड़ी डेड एंड पर पार्क की, फ़ौरन मुझे साजिद का मैसेज आया, तुम जल्दी आ गए हो, बस एक सेकंड रुक जाओ, मैं अभी आता हूँ। मुझे अजीब लगा कि इसने कैसे मालूम कर लिया कि मैं यहाँ पहुँच भी गया हूँ। क्या वो कहीं से मुझे देख रहा था? धुंध में कहीं छुपा हुआ था क्या? मैंने आसपास और घूर कर देखा, तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये नॉर्मल गली नहीं थी। यहाँ आसपास सिर्फ छोटी अजीब सी बिल्डिंग्स थी जो समझ नहीं आ रही थी कि असल में क्या है। ये मुकम्मल सुनसान जगह थी। फिर मुझे एक और मैसेज आया, बाहर आ जाओ, अलमारी पीछे रखी है। पीछे? कहाँ पीछे? मुझे तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। मैं अपनी गाड़ी से उतर गया और मैसेज लिखने लगा, कहाँ आना है, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं आया। बस एक चीखती आवाज़ आई, यहाँ, इधर आ जाओ। मैं उसकी आवाज़ का पीछा करने लगा, लेकिन ये सब एक अजीब सी हॉरर कहानी जैसा महसूस हो रहा था। मैं बीच बीच में चीख कर कह रहा था, हाँ मैं आ रहा हूँ। मैं 2 बिल्डिंग्स के बीच एक पतली सी गली से गुजरा जो कि एक पिछले और सुनसान जगह से मिल रही थी। ये बिल्कुल भी एक नॉर्मल मोहल्ला नहीं था। जैसे ही मैं उस जगह पहुंचा, मैंने साजिद को आवाज़ दी, लेकिन कोई जवाब नहीं आया, सिर्फ खामोशी थी। दूर से रात के वक्त सड़क पर चलती गाड़ियों की आवाज़ आ रही थी। मेरा दिल कहता था कि यहाँ कुछ तो गलत है। फिर एक और आवाज़ आई, तुम्हारी अलमारी अंदर रखी है, अंदर आ जाओ। लेकिन मुझे कोई नज़र नहीं आया। मैं बिना कुछ कहे पीछे हटने लगा। तभी मेरी नज़र आगे गई और धुंध के बीच से मुझे कुछ लोग दिखाई दिए। वो बस वहीं खड़े थे, एक दीवार या फेंस के साथ जो कि उस बिल्डिंग के पास थी जहाँ से आवाज़ आ रही थी। मुझे फ़ौरन समझ आ गया कि ये जगह बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। मैं जितनी तेज़ दौड़ सकता था वापस उसी गली की तरफ भाग गया। मुझे महसूस हुआ कि कम से कम 3 लोग मेरे पीछे भाग रहे हैं। मैं अपनी गाड़ी तक नहीं गया क्योंकि इतना वक्त नहीं था कि अंदर बैठकर गाड़ी स्टार्ट करता। बस सीधा सड़क की तरफ भागता रहा जब तक मेरी सांसें नहीं भर गईं। मुझे पुलिस को कॉल करनी पड़ी। कुछ देर बाद 2 पुलिस वाले उस जगह पर आए। मैंने उनको हाथ हिलाकर रोका और उन्हें सब बताया। जब हम वापस उस जगह गए तो कोई भी वहाँ नहीं था। वो दोनों बिल्डिंग्स असल में पुरानी छोड़ी हुई दुकानें थीं। पीछे का दरवाज़ा खुला हुआ था, लेकिन अंदर सिर्फ अंधेरा और खाली जगह थी। कोई अलमारी नहीं थी वहाँ। मैंने पुलिस को उस आदमी की चैट दिखाई
انہوں نے وہ اکاؤنٹ نوٹ کر لیا اور کہا کہ اس پر انویسٹیگیشن ہوگی، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا۔ مجھے نہیں پتا کہ پولیس نے کتنی گہرائی سے اس معاملے کو لیا ہے، لیکن مجھے صرف ایک بات کا یقین ہے، اگر میں اس بلڈنگ کے اندر چلا جاتا تو یقیناً میرے ساتھ کچھ نہ کچھ غلط ہی ہوتا۔ یہ تھا وہ واقعہ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا۔ جی بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کی۔ بڑھتے ہیں اپنی نیکسٹ سٹوری کی طرف۔ السلام علیکم، میرا نام ارسلان ہے۔ یہ کچھ سال پہلے کی بات ہے جب میں اپنے سسرال یعنی اپنے بیوی کے گھر گیا تھا۔ وہاں میں کچھ مہینے ہی رہا تھا۔ گھر ایک بڑی جنگل اور جھیل کے درمیان تھا۔ میری بیوی کے والد کے پاس کافی زیادہ زمین تھی، جس میں یہ جنگل بھی شامل تھا۔ جنگل کے اندر ایک چھوٹی سی بہت ہی پتلی پیٹری جیسی جگہ تھی جہاں چل کے مجھے بہت سکون ملتا تھا۔ ایک دن جب موسم بہت عجیب تھا اور دھند بھی کافی زیادہ تھی، میں نے سوچا کہ جنگل میں تھوڑی دیر گھوما جائے۔ میں نے اپنے وہ بوٹس پہنے جو میں ہیکنگ کے لیے استعمال کرتا ہوں، اور اپنی وائف کو کہا کہ میں تھوڑی دیر میں واپس آتا ہوں۔ وہ جنگل میں چلنے کا شوق نہیں رکھتی، اس لیے میں جنگل میں واک کرنے کے لیے اکیلا ہی جاتا تھا۔ جب میں نے جنگل کے اس پتلی پیٹری پر قدم رکھا تو جنگل بہت عجیب سا لگ رہا تھا۔ چاروں طرف بہت گہری اور زیادہ دھند تھی، اتنی گہری دھند کہ مجھے صرف 15 فٹ دور تک ہی مشکل سے دکھائی دے رہا تھا۔ اتنے سالوں میں میں نے کبھی اتنی دھند نہیں دیکھی تھی اور نہ ہی آج تک دیکھی ہے، لیکن میں نے سوچا کہ جب تک میں پیٹری پر رہوں گا مجھے راستہ نہیں بھولے گا اور میں آسانی سے واک کر کے آ جاؤں گا۔ چلتے وقت مجھے محسوس ہوا کہ میرے قدموں کی آواز کسی اور کے قدموں سے مل رہی ہے، جیسے کوئی میرے ہر قدم کے ساتھ اپنے قدم کا جواب دے رہا ہو۔ سننے کی کوشش کی، یہ زمین صرف میرے سسر یعنی میرے وائف کے والد کی تھی، یہاں کوئی اور نہیں ہو سکتا تھا۔ میں نے آہستہ سے آواز لگائی، کوئی ہے؟ جب کوئی جواب نہیں آیا اور قدم کی آواز بھی سنائی نہ دی تو میں نے سوچا کہ شاید کچھ نہیں ہے۔ جنگل کا ماحول عجیب ہو چکا تھا، گہری دھند، پتوں کی گرنے کی ہلکی سی آوازیں اور دور سے آتی ہوئی پرندوں کی آواز، سب کچھ عجیب اور خاموش سا لگ رہا تھا۔ پھر ایک عجیب سی آواز سنائی دی، جیسے کوئی بوڑھا آدمی درد سے کرکرا رہا ہو۔ اس وقت مجھے یقین ہو گیا کہ میں اکیلا نہیں ہوں۔ آواز کسی تکلیف میں مبتلا شخص کی لگ رہی تھی۔ میں نے فکر مندی سے اس طرف قدم بڑھائے اور پھر سے آواز دی، کوئی مدد چاہیے؟ جب میں نے اپنی نظر تیز کی تو ایک عجیب سی صورت سامنے آئی، ایک لمبا سا سایہ جو صرف اتنا دور تھا کہ اس کا وجود محسوس ہو، مگر چہرہ یا جسم صاف نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ شخص یا جو بھی تھا وہی وہ آواز نکال رہا تھا۔ میں نے آگے بڑھنے کی کوشش کی، لیکن جتنا آگے جاتا وہ اتنا ہی دور لگتا۔ میں نے زور سے آواز دی، آپ ٹھیک ہیں؟ اور اسی وقت وہ آواز رک گئی۔ میں نے پھر سے 2 بڑے قدم بڑھائے، مگر یہ عجیب سی بات تھی کہ میں جتنا بھی آگے جاتا وہ سایہ اتنا ہی دور رہتا۔ تبھی میں نے پیچھے مڑ کے واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ جتنا تیز چلتا اتنی ہی تیز وہ سایہ بھی لگتا۔ جب میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ بالکل اتنی ہی دوری پر تھا جتنا پہلے۔ اب میرے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی۔ میں نے تیز بھاگنا شروع کر دیا۔ جب بھی میں پیچھے دیکھتا مجھے لگتا کہ وہ سایہ ہوا میں تیر رہا ہے۔ اس کے پیر مجھے دکھائی نہیں دیے، وہ ایک ہوا میں جھولتی تصویر جیسا لگ رہا تھا۔ میں نے کسی طرح گھر کا راستہ پکڑا اور بھاگتے اندر گھس گیا۔ پیچھے کا دروازہ زور سے بند کر دیا۔ جب میری وائف، اس کے والد اور اس کا بھائی میری چیخنے کی آواز سن کے آئے، میں نے جنگل کی طرف اشارہ کر کے کہا، وہاں کوئی تھا، کوئی جو مجھے فالو کر رہا تھا، چاہے میں جتنا بھی تیز بھاگوں۔ اس کے والد فوراً اپنے جوتے پہن کے میرے ساتھ باہر آئے۔ میں نے اس جگہ کی طرف اشارہ کیا جہاں میں نے آخری بار اس سائے کو دیکھا تھا، مگر اب وہاں کچھ نہیں تھا۔ میرے وائف کے والد نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، ٹینشن والی کوئی بات نہیں ہے، میں ہوں تمہارے ساتھ،
اور ویسے بھی ہمارے گھر میں 2 شکاری کتے ہیں، اگر کوئی بھی آس پاس نظر آئے گا تو وہ ضرور بھونکیں گے۔ میں نے ان کی بات سن کے ہاں میں ہاں ملا دی، مگر اندر سے مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں نے ابھی کچھ ایسا دیکھا ہے جو زندگی بھر بھول نہیں سکوں گا۔ میں ہمیشہ یہ سب مذاق سمجھتا تھا، بھوت، جنات وغیرہ، پر مجھے کبھی یقین نہیں آیا۔ مگر جو اس دن دیکھا، اس سے زیادہ عجیب اور پیرانورمل چیز میں نے زندگی میں کبھی محسوس نہیں کی۔ آج بھی یہ سوچ کے میری روح کانپ جاتی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور اگر آپ کے پاس بھی کوئی ایسی سٹوری ہے تو نیچے دیے گئے ڈسکرپشن میں جو ای میل ہے اس پہ سینڈ کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کا وہ حصہ بن سکے۔ اللہ حافظ۔